زمین پہ راج توجہ سریا پہ گھر حسین کا ہے نگر نگر میں محبت نگر حسین کا ہے اٹل ہے اپنے خزانے سے دیتا ہے خدا مگر خدا کے خزانے میں زار حسین میں جناب نو ویسے میرے پروگرام کچھ ہو رہا دل جانے کہ میں جناب نو ایک قصیدہ سنوں تے قصیدہ میں وہ پڑھنے کے لیے باوی شماری رشاد صاحب نے بھی نہیں پڑھنا تو اجازت ہے میں جناب نو مکمل قصیدہ نہیں بس میں انہیں تبر کر قصیدہ پڑھنا تو ساتھ رہے اجازت سنا Oh, yeah.
بلند ہو گئے سید داد بجے کہ مولے دل نہ آواز آ کے نبی مباس ایک بلائے علی دا جام ہو پوا باقی دنیا علی دے نال مقابلہ کر رہی ہے علی دے نال ہی سے کرے گے ساتھ میں علی دے نال مقابلے علی دے نال ہی سا او انسان اپنی تخلیق ویکھ وڈا علی دے Yeah.